اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اس ویڈیو کا مقصد یہ بالکل بھی نہیں ہے کہ بی ایس نہیں کرنا چاہیے یا بی ایس کوئی بری چیز ہے بلکہ فردر اسٹڈیز کے لیے جس فیلڈ میں آپ کا انٹرسٹ ہو آگے بڑھنے کے لیے بی ایس بہت امپورٹنٹ ہے اور اس ٹائم بیسٹ آپشن ہے اسٹڈیز کے لیے لیکن جس چیز کی پازیٹیو سائڈ ہوتی ہے لائٹ سائڈ ہوتی ہے اس کی ایک ڈارک یعنی کہ نیگیٹو سائڈ بھی ہوتی ہے اور وہ چیزیں بھی پتہ ہونی چاہیے تو اس ویڈیو کو ٹھیک دھیان سے سننا جو میں باتیں کر رہا ہوں اس کو دھیان سے سننا بی ایس کرنے کے بعد یا بی ایس کے درمیان پھر یہ مت کہنا کہ مجھے تو کسی نے بتایا ہی نہیں مجھے تو ان چیزوں کا پتہ نہیں تھا کیونکہ یہ بہت امپورٹنٹ کنفیوژنس ہیں جو میں نے نکالی ہیں اور یہ ویڈیو بنائی ہے تو ویڈیو کو شروع کرنے سے پہلے چینل کو سبسکرائب کرو کیونکہ اسی طرح کی انفارمیشن سے ریلیٹڈ اور موٹیویشنل ویڈیوز آپ تک پہنچتی رہیں گی تو ویڈیو کو شروع کرتے ہیں تو یار سب سے پہلے جو امپورٹنٹ میں چیز بتانا چاہتا ہوں کہ بی ایس کے دوران بی ایس کے چار سالوں کے دوران آپ کسی بھی جاب میں اپلائی نہیں کر سکتے ہاں ایف ایس سی والی ڈگری پہ آپ اپلائی کر سکتے ہو لیکن بی ایس والی ڈگری پہ آپ اپلائی نہیں کر سکتے اب یہاں پہ کیا ہوتا ہے کہ بی ایس کے ہوتے ہیں ٹوٹل چار سال دو سالوں کے بعد تو اسٹوڈنٹس کو بڑی چل مچتی ہے کہ ہم جابس کے لیے اپلائی کریں کیونکہ ایک قسم کی ان کی جو پڑھائی ہے جو ان کا لیول ہے وہ بی ایس سی والوں کے ایکول ہو چکا ہوتا ہے جو بی ایس کے پہلے دو سال ہوتے ہیں وہ بی ایس سی کے ایکول ہوتے ہیں تو بی ایس والے اس ٹائم دو سال پڑھ کے مزید جابس کے لیے اپلائی کرتے ہیں لیکن بی ایس والا بندہ ایسا نہیں کر سکتا وہ چار سالوں کے بعد بی ایس کی ڈگری کمپلیٹ ہونے کے بعد ہی اپلائی کرے گا ایسا نہیں ہو سکتا کہ آپ چار سیمسٹرز کمپلیٹ کر لو ہاں ایجوکیشن تو آپ کی ایکول ہے بی ایس سی والوں کے لیکن آپ اپلائی نہیں کر سکتے اس فیلڈ میں اس پوسٹ پہ جہاں پہ ایک بی ایس سی والا اپلائی کر رہا ہے تو یہ ایک نیگیٹو سائڈ ہے بی ایس کی اب اگلے پوائنٹ کی اگر میں بات کروں تو وہ یہ ہے کہ بی ایس کے دوران آپ کو ایسے سبجیکٹس بھی پڑھنے پڑ سکتے ہیں جن میں آپ کا انٹرسٹ نہیں اب میں بی ایس زولوجی میں جب میں نے ایڈمیشن لینا تھا تو مجھے کچھ پتہ نہیں تھا کہ کیا میں آگے پڑھوں گا ہاں میرے ذہن کے اندر یہی تھا کہ سٹارٹنگ سے ہمیں اینیملز کے ریلیٹڈ پڑھایا جائے گا لیکن ایسا نہیں ہوا سٹارٹنگ کے جو چار سیمسٹرز ہوتے ہیں ان میں آپ کو مائنر سبجیکٹس بھی پڑھنے پڑتے ہیں اب جس طرح مجھے کیمسٹری سے بالکل نفرت تھی لیکن دو تین سیمسٹر لگاتار ہم کیمسٹری کے کورس بھی پڑھتے رہے انگلش بھی پڑھتے رہے باٹنی بھی پڑھتے رہے سٹیٹس کا ایک کورس آیا تو اسی طرح آپ جس بھی بی ایس کے ڈپارٹمنٹ میں ایڈمیشن لینے لگے ہو پہلے اس کی ایک بار آؤٹ لائن چیک کر لو کہ آپ نے کیا کیا پڑھنا ہے کون کون سے سبجیکٹس آپ کو پڑھائے جائیں گے اور مینٹلی پریپیئر رہو ان سبجیکٹس کے لیے اور بی ایس کی ایک نیگیٹو سائڈ یہ بھی ہے یہ پازیٹیو بھی ہو سکتی ہے نیگیٹو بھی ہو سکتی ہے وہ ہے فیوریٹزم جو بچے ایف ایس سی کرتے ہیں یا میٹرک کرتے ہیں یا جو پہلے بی ایس سی میں تھے وہ کیا کرتے تھے کہ بورڈ ایگزامز دیتے تھے ان کے جو سالانہ پیپر چیک ہوتے تھے کسی کو نہیں پتا ہوتا کہ پیپر کون چیک کر رہا ہے کون مارکنگ کر رہا ہے لیکن بی ایس کے دوران ایسا نہیں ہوتا جو ٹیچر آپ کو جو سبجیکٹ پڑھا رہا ہے 100% اسی نے مارکنگ کرنی ہے آپ کا فائنل پیپر بھی اسی نے چیک کرنا ہے مڈ ٹرمز بھی اسی کے ہاتھ میں ہے سیشنل مارکس نان سیشنل مارکس سب کچھ اسی کے ہاتھ میں ہے تو یہاں پہ کیا ہوتا ہے کہ کبھی کبھی ٹیچر سے بنتی نہیں کسی ایک اسٹوڈنٹ کی بے شک وہ اچھا بھی پڑھ رہا ہے لیکن کہیں نہ کہیں ٹیچر کے مائنڈ میں ہوتا ہے کہ یار یہ اس ٹیچر کے مائنڈ میں اگر آپ کا امیج خراب ہے تو کہیں نہ کہیں وہ آپ کو نقصان پہنچانے کی کوشش کرے گا اور اس کے ہاتھ میں یہ ہے کہ وہ آپ کو نقصان پہنچا سکیں کیونکہ پریزنٹیشنز کے جب مارکس لگتے ہیں یا جب اسائنمنٹس کے مارکس لگتے ہیں تب کوئی ایک اسکیل نہیں ہوتا کہ اس کے اکارڈنگ آپ نے یہ کیا ہوا ہے تو آپ کے اتنے نمبر لگ جائیں گے جس طرح فائنل میں تو اگر آپ نے 10 مارکس کا سوال اٹیمپٹ نہیں کیا ہوا تو آپ کے وہ مارکس نہیں لگیں گے اگر کیا ہوا ہے تو لگیں گے لیکن اس طرح کی کیلکولیشن اس طرح کا ایک کرائٹیریا کوئی اسائنمنٹ یا پریزنٹیشنز میں نہیں ہوتا تو وہ سارے ٹیچر کے ہاتھ میں نمبر ہوتے ہیں وہ جس کو چاہے دے دے جس کو چاہے نہ دے تو اس لیے ٹیچرز کے ساتھ آپ کو بنا کے رکھنی پڑتی ہے اب ایسا بھی نہیں ہے کہ ٹیچرز کے آپ پیر دھو دھو کے پیو صرف اتنا ہے کہ آپ نیوٹرل رہو ٹیچر کے ذہن میں آپ کا نیگیٹو امیج نہیں بننا چاہیے باقی سب نارمل جانے دو اب لاسٹ پہ میں بات کروں گا یہ ہے تو بہت امپورٹنٹ لیکن ہے چھوٹی سی کہ اسٹوڈنٹس کے ذہن میں یہ بیٹھ جاتا ہے جی پی اے ڈز ناٹ میٹر جبکہ جی پی اے ہی میٹر کرتا ہے اب یہاں پہ ایسے کچھ آئیڈیاز بن جاتے ہیں اسٹوڈنٹس کے کہ سکلز ہونی چاہیے جی پی اے کی تو خیر ہے
ये यार चीज़ें, मैं इस चीज़ को मानता हूँ कि स्किल्स होनी चाहिए, मैं इस चीज़ की मुखालफत नहीं करता हूँ, स्किल्स होनी चाहिए, लेकिन GPA भी होना चाहिए। क्योंकि अगर पेपर में एक सवाल आ गया, मिसाल के तौर पे आप कोई कोर्स पढ़ रहे हो, उसमें आप 3D मैप्स बना रहे हो, अब पेपर में सवाल आ गया कि 3D मैप्स कैसे बनाते हैं या कुछ भी है, तो अब अगर आपके पास स्किल्स भी है, नॉलेज है, तो ही आप पेपर में लिख पाओगे, तो ही आपके नंबर आएंगे और तो ही आपका GPA बनेगा। ये कह के कि GPA डिपेंड नहीं करता, इस बात पे पढ़ाई से मत भागना, बल्कि GPA अपना मेंटेन रखना। क्योंकि MPhil में जब एडमिशन होता है या डिफरेंट जॉब्स के लिए आप अप्लाई करते हो, वहाँ पे GPA भी मैटर करता है और GPA मैटर करता है। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है, वीडियो को लाइक करो। अगर आप यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट हो तो आप अपना एक्सपीरियंस शेयर कर सकते हो नीचे। कोई अगर बात आपके जहन में आ रही है तो आप कह सकते हो। अगर आप यूनिवर्सिटी में जाना चाहते हो तो ये ज़रूर बताना कि किस BS डिपार्टमेंट में एडमिशन ले रहे हो। विश यू ऑल द वेरी बेस्ट।